تین گینگ پکڑے جا چکے ہیں، ٹمبر ماچا کا گینگ بھی پکڑا گیا ہے، مویشی چوری کا گینگ بھی پکڑا گیا ہے، یہ بھی پکڑے گئے ہیں، اور باقی بھی انشاءاللہ ٹریسنگ جاری ہے، وہ بھی پکڑے جائیں گے جلدی، بچے کا کوئی بھی نہیں۔ سر اس کی پوری انویسٹیگیشن